वज़ीर आला जनाब हाजी गुलबर साहब, और ये जो हो रहा है, हमारा बहुत मंजे हुए सियासतदान है, हमारे दिल के करीब है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाफिज़ रहमान साहब, इनकी बड़ी करम नवाजी है इस पूरे पिक्चर में, और फिर इनके साथ हमारे अमजद साहब भी थे। सही, अगर ये उस वक्त सही तरीके से डिफेंड करते तो आज हम यहाँ आपके पास बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस न कर रहे होते। इन लोगों को ये चीज़ समझने की ज़रूरत थी। अब ये लोग गिलगित बल्तिस्तान में एक लेबनान तर्ज की हुकूमत तो पहले से चलती आ रही है, अगर शिया वज़ीर आला है तो आपको गवर्नर सुनी आना चाहिए, फिर जजेस का तकसीम भी इसी तरह है। अब कारोबार भी इस बेस पे अब आप शुरू करेंगे तो भाई फिर हम कौन है, हमारी शिनाख्त क्या है? तो हम ये चाहते हैं कि ये चीज़ें न करें, ये अब हम बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है। जो धरना लगाया था ये किसी डिस्ट्रिक्ट के लिए नहीं लगाया था, न गिलगित के लिए, न हुंजा के लिए, न नगर के लिए, न गिजर, न सिकरदो, न दियामर के लिए, बल्कि हमने एक ही झंडे के नीचे जमा होने के लिए, जिसका नाम जीबी था, हमने पूरे जीबी के लिए लगाया था। और जैसे इन लोगों ने जो डिज़ाइन करते हैं हमारे जो सिस्टम को, वो शुरू से ही इसी तरह डिज़ाइन करते हुए आए हैं। इनको बहुत मज़ा है इस तरह डिज़ाइन करने का। गवर्नर सुनी आता है, वज़ीर आला शिया और जो स्पीकर है वो इस्माइलिया लेके आएंगे, जजेस भी इस बुनियाद पे ही ये भर्ती करेंगे, और इसके अलावा वहाँ से कुछ नहीं मिले तो ये डिस्ट्रिक्ट वाइज हमें तकसीम करते हुए रहते हैं, ताकि ये डिस्ट्रिक्ट वाइज ये एक दूसरे से इनकी नफ़रतें बढ़ें, क्योंकि इन लोगों ने नशा किया हुआ इस तरह का डिज़ाइन का। हमें बहुत ज़्यादा अफसोस है इस चीज़ पे, और हम उनके इससे पहले जो हरकतें वो करते हुए हैं उसके भी मजम्मत करते हैं, और इंशाअल्लाह ताला अब हम इनके सामने खड़े होंगे इसके ख़िलाफ़। और हम माह रमज़ान के अंदर ही देखते हैं कि अगर हालात बन जाते हैं इंशाअल्लाह ताला हम इनके जो मुजरिम हैं हम इनको मुजरिम ही कहेंगे। स्पेशली हमारे कैबिनेट के मेंबरान, उन लोगों ने जुर्म किया है और वो पूरे गिलगित बल्तिस्तान के मुजरिम हैं, और इन लोगों ने इनकी तकसीम बंदी की कोशिश की है और एक दूसरे में आपस में नफरतें बढ़ाने की कोशिश की है। बिल्कुल भी आप रोड्स बंद करके लोगों को जलील नहीं करेंगे। अब जिन लोगों ने हमें तकलीफ दी है इंशाल्लाह हम उनको तकलीफ देंगे। जिन लोगों ने हमारे चूल्हे बंद किए हैं हम उनके दफातर बंद करेंगे। जिन लोगों ने हमारे ऊपर ये जो अटैक किया है या एक जुल्म किया है हम उनके दरवाज़ों के सामने जाके बैठेंगे। एक तो टेक्निकल फेलियर भी, हमने टेक्निकली भी उनको समझाया कि ये इतना भयानक किस्म का पोर्टल आप लोगों ने बनाया यार, जिसके अंदर अप्लाई करना इतना मुश्किल है। अच्छा, पहले बल्तिस्तान में सबसे ज़्यादा पैसा हमारे दियामर और बल्तिस्तान के भाइयों के पास है, और वो अवेल कर सकते हैं 4 अरब मुकम्मल वो टैक्स छूट में वो ले सकते हैं। उनके पास अल्लाह ने उनको वसाइल दी हुए पैसे हैं उनके पास। तो एक इलाका जो 4 अरब की टैक्स छूट सिर्फ उसी इलाके के लोग ही अवेल कर सकते हैं, आप वो उनको पाबंद क्यों कर रहे हैं कि जी वो सिर्फ 40 करोड़ तक वो जो है टैक्स में छूट अपने लिए करे? आप सिकरदो को किस तरह कह सकते हैं कि आप 40 करोड़ से ऊपर नहीं जाएंगे, जबकि मैं समझता हूँ 4 अरब सिकरदो के लिए कम है। तो जबकि इसमें वफाक ने हमारे लिए ये कहा हुआ था, जब ज़रूरत पड़ने पर इस लफ्ज़ को आप गौर से सुनिएगा कि ज़रूरत पड़ने पर इसको बढ़ा दिया जाएगा। अब इसको नहीं बढ़ाने के लिए टेक्निकली खेला है यहाँ पर। अकेला 15 करोड़ हुंजा का खर्च होगा तो सिर्फ हुंजा के लिए तो वो नहीं बढ़ा सकता है। वो वफाक पाबंद है 4 अरब की। तो हम गुजारिश करते हैं कि ऐसे मजमूम मकासद से बाज आए। गिलगित बल्तिस्तान अब इन चीज़ों का मजीद मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। यहाँ का बच्चा पढ़ा लिखा है, यहाँ के लोग इंटेलेक्चुअल्स हैं, यहाँ के लोग मसाइल को समझते हैं। हम सबसे पहले इस तरीक़ाकार के ख़िलाफ़ हैं। जो एक तरीक़ाकार है, तमाम चीज़ें मैं समझता हूँ 70% 80% जो चीज़ें स्मूथली आगे बढ़ी थी, तो लास्ट जो 20% जो मसला क्रिएट किया गया है, ये मसला इन लोगों ने खुद क्रिएट किया है। अब जब मसला इन लोगों ने क्रिएट किया है तो इस मसले को ख़त्म करें, 4 अरब को सेंट्रलाइज करें, कंसाइनमेंट बेस आप इन चीज़ों को तय करें। जो भी वहाँ पर आता है वहाँ उस पोर्टल के अंदर अपना चाइना से कंसाइनमेंट लेकर आता है कि उनको छूट मिलेगी। और दूसरी बात, हम इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत के साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि अब हमने भी अपने हिकमत अमली तैयार की है। इस पर इंशाअल्लाह हम अब गिलगित बल्तिस्तान के अपने माओं को, बहनों को, भाइयों को बिल्कुल भी ज़हमत नहीं देंगे। हम एहतजाजन बैठेंगे, ये हमारा आईनी हक़ है और इसका हम हक़ महफूज रखते हैं कि हम अपनी हक़ रोज़गार को महफूज करने के लिए पुरअमन एहतजाज हमारे पास है। और इस मतलब हम टेक्निकली इंशाअल्लाह तमाम चीज़ों को आगे देखेंगे और फिलफौर हम समझते हैं कि इस तरह के मज़मूम मकासद से बाज आ जाए। गिलगित बल्तिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। 4 अरब के अंदर ये कहीं पर भी वफाक के साथ हमारी एग्रीमेंट में ये तय नहीं थी कि आप इसको डिस्ट्रिक्ट वाइज और पॉपुलेशन बेस आप इसको तकसीम करेंगे। जब एक चीज़ वफाक के साथ हमारी नहीं है तो उस अपना एग्रीमेंट में एक और चीज़ मेंशन है, अगर ताजिर इत्तेहाद एक्शन कमेटी या ताजिर बरादरी इस एग्रीमेंट की वायलेशन करती है तो इस एग्रीमेंट को मनसूख समझा जाए। अब मुझे बताया जाए, अब वायलेशन जो है हमारी सूबाई हुकूमत ने की है, गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने की है, अब इनको क्या सज़ा मिलेगी?
اگر ہم یہ وائلیشن کرتے تو یہ 4 ارب کا آپ سمجھ لیں اس کو ختم کرنا تھا وفاق نے. اب یہ حکومت نے کی ہے تو کیا ہمارے لیے 4 ارب انعام میں بڑھا دیں گے؟ یہاں پہ تو جو ہے اس کو اوپر بھی قدغن لگایا جا چکا ہے. تو گزارش ہمارے پاس، ہم آپ سے آخری بار یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید گلگت بلتستان کے لوگوں کو بیوقوف نہ بنایا جائے. یہاں لوگ کاروبار کر رہے ہیں، اس کو بھی آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نہ کریں. بزنس اور ہے اور پیکیجز اور ہیں. ہم بزنس کرنا چاہتے ہیں. 2404 آئٹمز طے کی گئی کہ صرف یہی آئٹمز جو ہیں وہ آئٹمز جن کی نیڈ گلگت بلتستان پر ہے. وہ صرف گھریلو ضروریات کی چیزیں نہیں ہیں، اس میں کاروباری ضروریات کی بھی چیزیں ہیں، اس میں زرعی شعبے سے متعلق بھی چیزیں ہیں، اس میں دیگر زرعی جتنے بھی ہمارے یہاں پہ الیکٹرک سے ریلیٹڈ، تعمیرات سے ریلیٹڈ چیزیں، وہ تمام 2404 آئٹمز کو کم آئٹمز نہیں ہوتی ہیں. اسی دوران اس اینیکس کو فائنل کرنے کے بعد گلگت بلتستان سپریم کونسل اور جی بی گورنمنٹ کی بھی اس مشاورتیں تھی، بہت ساری میٹنگیں ہوئی اس میکنزم کو بنانے کے حوالے سے. اور اس میں جو ڈرافٹ فائنل ہوا تھا جس پر حکومتی اور سپریم کونسل کے کنسنسس ڈیولپ ہوئے تھے، اس کے اندر ایک بہت بڑا بنٹ کیا گیا. ہمارے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہوا، اور جو ابھی ایک جو پورٹل اپ ہوا ہے اس کے اندر ہم سے دھوکہ ہوا ہے. اب اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے یہ پریس کانفرنس کی ہے. اس میں یہ چیز طے ہوئی تھی کہ جو 4 ارب کا جو ہمیں ایک ریلیف ملا ہے، کم سے کم 4 ارب کا میں لفظ استعمال کروں گا یہاں پر تاکہ یہ لوگوں تک بھی میرا پیغام جائے. کم سے کم 4 ارب، زیادہ سے زیادہ کا یہاں پر کوئی حد نہیں ہے. یہ آپ کے مطلب خرچ کرنے پر ہے کہ آپ کتنا کنسائنمنٹس، کتنی چیزیں وہاں سے لاتے ہیں، آپ کتنی جلدی اس کو ایگزاسٹ کرتے ہیں. تو یہ طے ہوا کہ اس کو کنسائنمنٹ بیس رکھیں گے. کنسائنمنٹ بیس کا مطلب میں ذرا سمجھاؤں آپ کو. ایک تاجر چائنا سے ایک گاڑی لے کے آئے گا سامان کا، وہ سوس پورٹ پہ لے کے آئے گا، کسٹم اس کی ویلیویشن کرے گی. اور یہ بھی اس میں یاد رکھے کہ اس کے اندر 3 ٹیکسز کا استثناء ہے: سیل ٹیکس، انکم ٹیکس، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی. کسٹم طے کرے گی پورے کنسائنمنٹس کا، مثلاً فرض کرے کہ 1 کروڑ روپے کا تمام ٹیکسز ملا کے میرا ٹیکس بنا، تو اس میں سے سیل ٹیکس، انکم ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کی چھوٹ ملے گی. وہ 10 لاکھ بھی ہو سکتے ہیں، 20 لاکھ بھی، آئٹمس پہ مختلف ہے، ہر آئٹم سے مختلف ہے. وہ 70 لاکھ بھی ہو سکتے ہیں، مختلف آئٹمس ہو سکتے ہیں. جو کنسنسس ڈیولپ ہوا تھا وہ یہ ہوا تھا کہ کنسائنمنٹ بیس، کنسائنمنٹ اگر چائنا سے داریل کا بندہ لے کر آئے، ہسپر کا بندہ لے کر آئے، گیزر کا بندہ لے کر آئے، چائنا سے جو کنسائنمنٹ لے کے آئے گا سوسپورٹ پر اس کو وہ چھوٹ دیتے جائیں گے اور 4 ارب سے اس ٹیکس کو ڈیڈکٹ کرتے جائیں گے. جب یہ 4 ارب 80% خرچ ہوں گے تو رجسٹرڈ کاروباری تنظیموں اور جی بی سپریم کونسل اور جی بی حکومت کی مشاورت سے جی بی حکومت وفاق کو خط لکھے گی، اور وفاق پابند تھی کہ وہ اس کو جو ہے نا مزید ایکسٹینڈ کرتی. لیکن ہمارے ساتھ ہاتھ یہ ہوا کہ ہمارے ساتھ یہ اوکے کرنے کے بعد کہ اسی ڈرافٹ کو ہم کیبنٹ کی میٹنگ میں ہم منظور کرائیں گے. آخری دفعہ میں حاجی گلبر خان صاحب کی جب حکومت تھی، آخری کیبنٹ میٹنگ میں مجھے نہیں معلوم کہ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں، انہوں نے منٹس بھی چھپائے اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس 4 ارب کو ہم ضلعوں کی آبادی کی بنیاد پر تقسیم کریں گے. اب اس کے میں فائدے اور نقصانات دونوں پہ ہم بات کریں گے. یہ بہت ضروری ہے، اس چیز کو سمجھیں، آپ بھی سمجھیں، آپ اس پہ سوالات بھی. اب بہت سے لوگوں کو، اب ظاہری بات ہے جب ہم آبادی کی بنیاد پر آئیں گے تو آبادی کا جو ریشو ہے وہ مختلف ہے ہر ضلع کا. اب اس بنیاد پر تقسیم ہوا جی، اس میں سب سے زیادہ جو کوٹا گیا وہ دار تنگیر اور اسکردو کو 64 کروڑ. ہم کہتے ہیں کہ بھائی 64 کروڑ ان کے لیے کم ہے. کیوں 64 کروڑ دے رہے ہو آپ ان کو؟ ہم چاہتے ہیں کہ داریل کا کاروباری 2 ارب وہ اکیلا، ایک بندہ اکیلا آ کے ایگزاسٹ کرے. ہم چاہتے ہیں کہ سکردو کا کاروباری آئے 2 ارب وہ اکیلا ایگزاسٹ کرے. چونکہ کوئی حد تو نہیں لگی ہوئی ہے نا یہاں پہ. حد تو یہ مطلب اصول تو یہ ہے کہ آپ جتنا جلدی اس کو ایگزاسٹ کریں گے وفاق اس کو بڑھائے گا. اب گیم یہ ہوا کہ اوہو آپ لوگ بڑھا رہے ہیں، آپ کیسے بڑھاتے ہیں ہم دیکھتے ہیں. پالیسی یہ بنی کہ یہ کیسے بڑھاتے ہیں، یہ کیسے ایگزاسٹ کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں. تو کیا ہوا، انہوں نے یہ کیا کہ بھائی داریل کے لیے 64 کروڑ، سکردو کے لیے 60 کروڑ، فلانے کے لیے 1 کروڑ، ہنزا کے لیے 20 کروڑ، نگر کے لیے 25 کروڑ، اس طرح کی چیزیں کی. اب اس میں اس کا نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ اس وقت جو ایکٹیو بزنس مین ہیں وہ تو اس میں سب سے زیادہ پرسنٹیج، سب سے زیادہ نمائندگی ہنزا، نگر، گلگت، یہ 3 ایکٹیوز ہیں. اس کے علاوہ دیامر سے بھی کچھ نمائندگی موجود ہے، بلتستان سے تو نہ ہونے کے برابر ہے. اب جو بلتستان یا شگر یا غزر کا کوٹا ہے وہ تو ایگزاسٹ ہوگا ہی نہیں. کیسے ہوگا وہ ایگزاسٹ جب ان کا کوئی ایکٹیو بزنس وہاں پہ ہے نہیں؟ تو وہ ایگزاسٹ نہیں ہوگا نا. ایگزاسٹ نہیں ہوگا تو وفاق کو جواز مل گیا کہ بھائی جب یہ ایگزاسٹ نہیں ہو رہا تو ہم آپ کو بڑھائیں گے کیسے. اب وفاق 4 ارب کا پابند ہے، وہ آپ کا 22 کروڑ، 12 کروڑ اور 14 کروڑ کا پابند نہیں ہے.
اب نگر والا مثلا نگر میں یہاں پر بوجھے صاحب موجود ہے, اگر نگر اپنا 20 کروڑ کل ایگزاسٹ کرتا ہے, اگر نگر یہ ڈیمانڈ کرے کہ وفاق ہمیں 30 کروڑ کرے, تو کیوں کرے؟ وفاق کا تو اس سے واسطہ ہی نہیں ہے نا. وفاق کہہ رہا ہے کہ آپ 4 ارب ایک دن میں ایگزاسٹ کریں, ہم دوسرے دن آپ کو بڑھائیں گے. اب یہ پالیسی بنائے گی کہ اس کو ایگزاسٹ نہیں کرنے دینا ہے. تو لہٰذا یہ جو ماڈل ہے بزنس کا, ہم اس کو یکسر طور پر مسترد کرتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کنسائنمنٹ بیس ہو. ہم یہ چاہتے ہیں کہ 4 کے 4 ارب پورے دیامر کا بزنس مین لے کے آئے یار, 4 کے 4 ارب پورا دیامر ایگزاسٹ کرے اس کو, تاکہ مزید یہ ہم 4 ارب مزید مانگے اسکردو کے لیے, ہم بولے 4 ارب اسکردو ایگزاسٹ کرے. یہ 12 ارب 24 ارب کاروبار لازمی نہیں ہے کہ آپ 4 ارب کا بزنس کرتے ہیں تو آپ زندگی بھر 4 ارب کا ہی بزنس کریں. کاروبار تو گروم ہونے کا نام ہے, آگے بڑھنے کا نام ہے. بجائے اس کے یہاں پر کاروبار کو آگے بڑھانے کے, سٹل ہمیں نہیں معلوم کہ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں, لیکن کاروباریوں کے جو نا مطلب ان کے کاروبار کے اندر رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں. اب جو ایکٹیو بزنس مین ہے وہ تو گیا کام سے. اب اگر میں بزنس مین کی آبادی کی بنیاد پر دیکھیں تو اب ہنزے کو کتنے ملے جی؟ 15 کروڑ. ایکٹیو بزنس میں 500 کم سے کم میں انتہائی محتاط کے ساتھ 500 پلس ہیں. 10 بندے اپلائی کرے تو ختم.